एहसन शाह के करीबी दोस्त, फैमिली फ्रेंड, 3 नस्लों से इनकी ये फैमिली फ्रेंडशिप चलती आ रही है। बड़ी गलीज हरकतें भी हो रही होती हैं, पिल पार्टीज को कहते हैं। ठीक। अर्शा वो ही उसको ले जाने वाली थी। कुछ उसकी वीडियोस जो थी एहसन शाह के साथ बनी, फिर उसने ब्लैकमेल करना शुरू किया, एहसन शाह को खाना शुरू किया और इसको अर्शा मिल ही पिल पार्टी से थी कि एहसन शाह को ही ले डूबी हो। ये सारे मामला पिल पार्टीज में होते हैं और मकसद होता है कि किसी अच्छी फैमिली का लड़का लड़की नजर आए और उसको ब्लैकमेल किया जाए। अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज रूबा उरूज और आप लोग देख रहे हैं नियो डिजिटल। नाज़रीन, इस वक्त लाहौर के अंडरवर्ल्ड से एहसन शाह केस, बालाज केस पे आपने बहुत सारी खबरें सुन ली होंगी। फैमिली इंटरव्यूज भी हुए और दोस्तों के इंटरव्यूज भी हुए और देखते हम आए कि एहसन शाह जो है वो एक आम मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करने वाला नौजवान किस तरह से एक बड़ी बदमाश, एक जो है वो अंडरवर्ल्ड की डॉन फैमिली के बेटे से दोस्ती करता है और फिर इस सारी सिचुएशन में फंस जाता है। उससे गलती हुई या नहीं हुई ये कानून डिसाइड करेगा। इस वक्त हमारे साथ आफ्ताब भट्टी मौजूद हैं, एहसन शाह के करीबी दोस्त, फैमिली फ्रेंड, 3 नस्लों से इनकी ये फैमिली फ्रेंडशिप चलती आ रही है। तो आफ्ताब भट्टी से थोड़ी सी जान लेते हैं, कोशिश करते हैं कि एहसन शाह के बारे में, एहसन शाह के इखलाक के बारे में और किस तरह से वो पिल पार्टी का शिकार बना। ये अभी तक की एक्सक्लूसिव चीज है कि एहसन शाह बेसिकली पिल पार्टी का शिकार बना। अर्शिया कहाँ से आई थी, कैसे वो पिल पार्टीज तक पहुंचता था, ये आफ्ताब भट्टी हमें बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आफ्ताब, मैं इस चीज के लिए बिल्कुल जो है वो आपके साथ इजहार ताज़ियत भी करती हूँ कि यकीनन आप सब लोग दोस्त इस वक्त शौक के जो है वो हालत में होंगे, लेकिन पिल पार्टी, एहसन शाह एक मिडिल क्लास फैमिली का और जैसे आप कुछ दोस्त बताते हैं कि बड़ा एक नॉर्मल अच्छे इखलाक का बंदा था। पिल पार्टीज होती क्या है और वो कैसे इसका शिकार बन गया? देखें, पिल पार्टी जो होती है वो एक डांस पार्टी होती है। पिल पार्टी के सबसे पहले तो पास दिए जाते हैं। पास वो नौजवान जो होते हैं कॉलेज के होते हैं या यूनिवर्सिटीज़ के होते हैं, गर्ल्स बॉयज़ दोनों, तो वो उसको खरीदते हैं, खरीद के फिर पिल पार्टीज में जाते हैं, फिर पिल करते हैं। पिल मतलब कोई ड्रग लेते हैं? हाँ, टैबलेट होती है, ठीक है, वो लेते हैं। उसके बाद वो फिर खाने के बाद वो डांस वगैरह जो होता है वो करते हैं। फिर शीशा होता है, अंदर आइस चल रही होती है, ड्रिंक चल रही होती है, बड़े मामला ऐसे हो रहे होते हैं। ठीक। और बड़ी गलीज हरकतें भी हो रही होती हैं, पिल पार्टीज को कहते हैं। ठीक। और जो एहसन शाह वो जाता था और जो उसकी माशाल्लाह से वाइफ बनी अर्शा, वो ही उसको ले जाने वाली थी। ठीक है। और कुछ उसकी वीडियोस जो थी एहसन शाह के साथ बनी, फिर उसने ब्लैकमेल करना शुरू किया, एहसन शाह को खाना शुरू किया, फिर उसने ब्लैकमेलिंग करते करते फिर कुछ वीडियोस उसने ब्लैकमेल किया कि मैं इसको वायरल कर दूंगी अगर तुमने ये ना किया वो ना किया। फिर उसको ये सारे हालात को देखते देखते फिर उसको उसके साथ शादी करनी पड़ी। वीडियोस की वजह से ब्लैकमेल हो गए। ठीक है। अच्छा, अर्शिया और एहसन शाह का ताल्लुक कहाँ से शुरू हुआ? क्योंकि दोस्ती तो बालाज और एहसन शाह की थी, कहते हैं 14 साल पुरानी दोस्ती थी। ये बीच में कहाँ से करैक्टर आई और क्या ये कुछ स्टिंग थी कि मतलब प्लांटेड थी कि इसके थ्रू इसने बालाज तक पहुंचना था? यही तो बात है, एक सैयद घराने का बच्चा जिसका वालिद इतना शरीफ हो, जिसके बड़े इतने शरीफ हो, वो पिल पार्टीज में जाने लग पड़े, ये नामुमकिन चीज है। ये कैसे गया? और इसको अर्शा मिल ही पिल पार्टी से थी। अच्छा। पिल पार्टी से जब मिली, सारे मामलात पिल पार्टी से शुरू हुए और पिल पार्टी से करते करते नौबत यहाँ तक आ पहुंची कि एहसन शाह को ही ले डूबी हो। अच्छा आफ्ताब, हमें ये पता चला था कि एहसन शाह की और अर्शिया की शादी जो है वो बालाज के कत्ल से तकरीबन 1-1.5 माह पहले ही हुई है, इससे ज्यादा पुरानी नहीं है। जी। और फिर लेकिन ये इनका ताल्लुक ऐसा लगता तो नहीं है कि सिर्फ 1-1.5 माह पुराना था। देखिए, इनका जो ताल्लुक है, जो एहसन शाह बताते थे, वो यही बताता था कि मेरा ताल्लुक जो है 5 से 7 साल पुराना ताल्लुक है मेरा। अच्छा। हाँ, काफी साल पुराना ताल्लुक है। देखें, किसी की माँ नहीं चाहती कि मेरा बेटा ऐसे बुरे कामों में पड़े या ऐसी बुरी लड़की के साथ जाए। उसकी माँ को नहीं था पता, उसके घर वालों को नहीं था पता, उसके वालिद को नहीं था पता कि ये किस लड़की के साथ है, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा। उसको तो यही पता था कि बालाज के साथ जाता है आता है। लेकिन मुझे नहीं समझ आती कि 14 साल पुरानी दोस्ती एकदम दुश्मनी में कैसे चेंज हो जाती है। ठीक। मेरे ख्याल से कि मेरा जो ताल्लुक था मेरे नाना का, मेरे
ان کے مظفر شاہ کے ساتھ تعلق تھا، ان کے والد کے ساتھ. میرا ان کا تعلق بنا احسن شاہ کا سیاسی بیس پہ بنا، کیونکہ ہمارے پی وائی لاہور کے سینئر نائب صدر تھے، تو پیپلز پارٹی کا یوتھ ونگ کے صدر تھے. تو میرا تعلق ادھر بنا، میں نے ان کو جانا پہچانا. میرے ساتھ تو آج تک انہوں نے کوئی ایسی ویسی بات نہیں کی. بڑا ریزنیبل، بڑا اچھے اخلاق کا لڑکا تھا، اور کبھی بھی اس نے کوئی ایسی ویسی بات ہمیں فیل نہیں کروائی، کوئی بلاچ کے حوالے سے یا کسی کے حوالے سے. اچھا، دوستوں کو فیل ہو جاتا ہے جب اکٹھے گروپس میں ہوتے ہیں نا، تو فیل ہو جاتا ہے کہ یار یہ اس کی دولت کے پیچھے ہے یا لڑکیوں کا معاملہ ہے. ایسی کبھی کوئی فیلنگ آئی کہ بلاج سے اس کو کوئی لالچ تھی، اس کی شہرت کی وجہ سے اس کے ساتھ دوستی بنی تھی؟ کوئی ایسی کبھی وائب، کوئی فیلنگ؟ نہیں، فیلنگ تو ہمیں نہیں آئی ایسی. فیلنگ تو ان کو آنی چاہیے جو 24 آور ان کے ساتھ رہتے تھے. آج وہ بھی احسن شاہ کے خلاف چل رہے ہیں. اچھا. ہمارا جب بھی رابطہ ہوتا تھا سیاسی بیس پہ رابطہ ہوتا تھا. ہم ماڈل ٹاؤن میں مل لیتے تھے، جو سیکٹریٹ ہے ہمارا پیپلز پارٹی کا، وہاں پہ مل لینا، یا احسن شاہ کے ساتھ کسی سیاسی میٹنگ پہ چلے جانا. نہ کہ صرف ہم کوئی اس کی فیملی کسی فنکشن میں جاتے تھے، نہ ہم کسی پل پارٹی میں اس کے ساتھ گئے ہیں، لیکن ہمیں بتاتے ہوتے تھے حسن بھائی ٹھیک کہ یہ سارے معاملات ہیں. لیکن اب احسن شاہ کی جو مسز بنی وہ اس کو پل پارٹی سے ہی ملی، اور آج جو مسئلہ کریٹ آیا، اور 14 سالہ دوستی میں ایک لڑکی نے دراڑ ڈلوا دی. اچھا، عرشیہ کا تھوڑا سا میں کریکٹر اس حوالے سے ایلیبوریٹ کروانا چاہ رہی ہوں کہ پل پارٹی آرگنائز کرنے میں کیا ان کا ہاتھ ہوتا تھا؟ احسن شاہ جیسے لوگوں کو، بلاج جیسے لوگوں کو ٹریپ کرنا کیا کام تھا؟ کیا کرتی تھی وہ؟ ہاں، جو سنا گیا کہ وہ پل پارٹی ارینج کرواتی تھی، خود کرواتی تھی ارینج. اچھا. خود کروا کے اپنے فرینڈز بلاتی تھی، اپنے جو لڑکے فرینڈز تھے وہ بلاتی تھی، اور احسن کو بلاتی تھی ہیز اے بوائے فرینڈ کہہ کے کہ یہ میرا بوائے فرینڈ ہے. ٹھیک. وہ یہ کہہ کے بلاتی تھی، پھر وہاں پہ پل پارٹی ہوتی تھی. اچھا، پھر یہ ویڈیو والا چیپٹر کیسے ہو گیا؟ پارٹی میں کیا کیمراز لگے ہوتے ہیں یا پھر ہڈن کیمراز؟ ویڈیوز بنی، کہتے ہیں 99 ویڈیوز ہیں. 99 ویڈیوز تو ہیں، لیکن پل پارٹی میں کیمرز تو ہوتے ہیں. لیکن یہ جو پل پارٹی ہے، پل پارٹی اتنی گندی چیز ہے کہ یہ آپ کو ساتھ، معافی چاہتا ہوں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں، آپ میری بہنوں کی طرح ہیں، ان کو ساتھ روم دیا جاتا ہے سیپریٹ. اوکے، ٹھیک ہے. بدتمیزی کے لیے. ٹھیک ہے. یہ سارے معاملات پل پارٹیز میں ہوتے ہیں، اور مقصد ہوتا ہے کہ کسی اچھی فیملی کا لڑکا لڑکی نظر آئے اور اس کو بلیک میل کیا جائے. اور جو موجودہ تھانہ ہوتا ہے نا، وہ ان سے منتھلی لے رہا ہوتا ہے. منتھلی لے کے پھر اس کے بعد وہ اس کو کہتے ہیں جی آپ اجازت ہے. آپ دیکھیں بیدیا پہ ہے، ڈی ایچ اے میں ہے، بیڑیا میں ہے، یہ جتنے فارم ہاؤس میں وہاں پہ پل پارٹیز ہو رہی ہوتی ہیں. اور دوسری بات، آج کل انہوں نے لڑکیوں کو چھوڑ کے بوائز ہائر کیے ہوئے ہیں. اچھا. پل پارٹیز والوں نے. ٹھیک ہے. جو لڑکیوں کے کپڑے پہن کے جاتے ہیں، شیمیلز بن کے جاتی ہیں، گیز بن کے جاتے ہیں. تو اس چیز کو روکا جائے. اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے یہ. کیا آپ خود کہہ رہے ہیں کہ پولیس جو ہے وہ منتھلی لیتی ہے اور اس کے بعد ہر چیز کی اجازت دے دیتی ہے، اور کہیں نہ کہیں سیاسی جماعتیں بھی اپنے مفادات کے لیے اس طرح کے کریکٹرز کو استعمال کر رہی ہوتی ہیں؟ جی بالکل ایسے کر رہی ہوتی ہے. دیکھیں اب دیکھیں پل پارٹی، پل جو ٹیبلٹ ہے وہ آئز ہے، اس پہ بین ہے ہمارے ملک میں، پھر بھی آ جاتی ہے. کہاں سے آ جاتی ہے پتہ کریں نا. ویسے ہی ہماری پولیس کو ہر چھوٹی چھوٹی چیز کا پتہ ہے، اس چیز کا نہیں پتا کہ ہمارا کیا ہو رہا کیا نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے. اچھا، یہ بتائیے گا کہ احسن شاہ کے ساتھ آپ کا کیونکہ پیپلز پارٹی یوتھ ونگ کی وجہ سے بھی تعلق تھا، جی اتنا بڑا سانحہ ہو جاتا ہے، اتنے بڑے معاملے میں احسن شاہ ٹریپ ہو جاتا ہے، 6 ماہ وہ جیل میں رہتا ہے، ابھی کوئی جرم ثابت نہیں ہوا تھا، پھر ایک دم سے انکاؤنٹر ہو گیا، موت کی خبر آ گئی. سیاسی جماعت کا کوئی بندہ بھی پیچھے نہیں آیا اور کسی نے نہیں پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کی؟ اس کے والد کا ایک اچھا نام تھا پارٹی میں. دیکھیں اس کے والد کی جو قربانی ہے ہماری پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے بہت ہے. اچھا انسان تھا، آگے سے بیٹا بھی اچھا تھا. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے ہمارا یوتھ ونگ پیپلز پارٹی کا وہ نائب صدر تھا، چھوٹا عہدہ نہیں ہوتا، لاہور کا صدر تھا، نائب صدر تھا، تو اس کے پیچھے ہماری پارٹی کو ایک چھاؤں کرنی چاہیے تھی، نہ کہ اس کے گھر جانا بلکہ اس کا کیس خود لڑنا. اس کے باپ کی قربانی ہے. جس انسان نے ہماری پارٹی جو بھی ہے، جس پارٹی نے اس کے باپ سے فائدہ لیا ہے، اس کے بیٹے کی سپورٹ کرنی بنتی تھی.
وہ پیپلز پارٹی ہے, وہ نون لیگ ہے, جو بھی جماعت ہے. اور اگر وہ گلٹی ثابت بھی ہوتا تو ٹھیک ہے, لیکن کم از کم انویسٹیگیٹ تو کرواتے. سپورٹ کرنی تو بنتی تھی نا, آخر وہ کسی ماں کا بیٹا ہے, کسی باپ کا بیٹا ہے, کسی بہن کا بھائی ہے وہ. ٹھیک. اچھا, آپ گروپ سرکل ہے جو آپ کا, نوجوان ہے, پیپلز پارٹی کے ہو گئے, دوستوں کا سرکل ہو گیا, آپ تو خاصے مایوس بھی نظر آتے ہیں. کیا آپ میسج کیا دینا چاہیں گے کہ کوئی عبرت, کوئی سبق؟ میں تو یہی کہوں گا کہ اس کیس کو احسن بھائی کو دیکھ کے سب کو عبرت لینی چاہیے. پل پارٹی سے گریز کرنی چاہیے. یہ پل پارٹیز میں نہیں جانا چاہیے, یہ کلبوں میں نہیں جانا چاہیے. یہ جو آج کل ایک نیو کلب چل گیا ہے, وہ جو باؤل پھینکتے ہیں تو کلب چلتا ہے, وہاں پہ بھی آج کل ڈانس ہو رہے ہیں. پھر دوسری بات, یہ جو آپ کا گرین لینڈ ہے, واٹر لینڈ ہے, یہاں پہ بھی پل پارٹی شروع ہو گئی ہیں. یہاں پہ گیز نے شروع کی ہیں پل پارٹیز. جو بوائز ہوتے ہیں وہ لڑکیوں کے کپڑے پہن کے وہاں پہ پل پارٹی کر رہے ہیں, بوائز کو خراب کر رہے ہیں. ساتھ انہوں نے بھی اب چھوٹے چھوٹے رومز بنا دیے, اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. پوچھنے والا نہیں, کیوں پوچھیں؟ متعلقہ تھانے ان کے ساتھ ہے تو کون پوچھے گا ان کے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. آفتاب بھٹی, احسن شاہ کے دوست ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کے سارے معاملے کو دیکھ کے عبرت بھی پکڑی اور بہت سے نوجوانوں کو بہت کچھ سکھانے کی کوشش بھی کی. لیکن سوال یہ ہے کہ اس ریاست میں جہاں چھوٹی چھوٹی چیز جو ہے وہ ریاست تک پہنچ جاتی ہے, پولیس تک پہنچ جاتی ہے, کسی کی پرائیویٹ آڈیو ہو, ویڈیو وہ پہنچ جاتی ہے, تو یہ سب انہیں نظر کیوں نہیں آتا؟